ربیع الثانی کا مہینہ ہے جیسا کہ ابھی آپ نے فرمایا کہ اس کو خصوصیت کے ساتھ حضرت پیران پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خصوصی نسبت ہے کیونکہ اس میں آپ کی نیاز شریف ہوتی ہے. حضرات اولیاء کرام میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نہایت ہی اونچا اور بلند ترین مقام عطا فرمایا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے دست حق پرست پر بے شمار افراد انسانی کو مشرف اسلام فرمایا اور آپ کی ذات قدسی صفات سے ہدایت کے چشمے پھوٹ پڑے. آج بھی آپ کی تعلیمات, آپ کے ملفوظات, آپ کے مواعظ اور خطبات تمام انسانیت کے لیے مشعل راہ کا کام انجام دے رہے ہیں. یقیناً جو بھی ایمان اور عقیدت سے سرشار جذبات کے ساتھ آپ کی کتب کا مطالعہ کرے گا یقیناً اس کو اس میں کتاب و سنت کے چمکتے ہوئے انوار نظر آئیں گے اور اس سے اس کے نہاں خانہ دل کو ہی روشنی نصیب نہیں ہوگی بلکہ وہ جہاں جائے گا اس کے اجالے اور اس کی کرنوں کو بکھیرتا ہوا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظاہری اور باطنی ہر دو اعتبار سے آپ کو مقام بلند پر متمکن فرمایا, چنانچہ غوثیت کا منصب آپ کو عطا فرمایا, اولیاء کرام کے سردار ہونے کے اعزاز سے معزز فرمایا. آپ نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا تھا جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے پہ ہم عنایات کی برسات ہو رہی تھی, آپ کو خصوصی عنایات کی خلعت فاخرہ سے مشرف اور ممتاز کیا گیا تھا, تو آپ نے اس وقت بامر خداوندی اعلان قدمی هذه على رقبتي كل ولي الله, میرا یہ قدم ہر اللہ کے ولی کی گردن پر ہے. تو اس وقت جتنے اولیاء کرام روئے زمین پر تھے سبوں نے اپنی گردنوں کو جھکایا اور یہ عرض کیا کہ صرف ہمارے سر پر ہی آپ کا, ہمارے گردن پر ہی آپ کا مبارک قدم نہیں ہے, بل علی الرأس والعین, بلکہ ہمارے سروں پر بھی آپ کا قدم ہے اور ہماری آنکھوں پر بھی آپ کا قدم ہے. اولیاء کرام نے آپ کی عظمتوں کو جانتے ہوئے اعتراف کیا. اللہ تبارک و تعالی نے بچپن سے ہی آپ کو اونچے مقامات پر فائز کیا تھا, حتیٰ کہ بچپن میں کھیلنے کو آپ جب جاتے تو غیب سے آواز آتی, الیہ یا مبارک, اے برکت والے صاحب زادے ادھر آؤ. اور جب پڑھنے کے لیے مکتب میں جاتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نورانی فرشتوں سے اعلان کرواتا, افسحوا لی ولی اللہ حتی یجلس, کہ لوگوں اللہ کے ولی آ رہے ہیں, ان کے لیے جگہ کشادہ کرو تاکہ وہ آرام سے تشریف فرما ہو جائیں. اس طرح آپ کی شان و عظمت سے دنیا کو واقف کروایا گیا, آپ کی بے شمار کرامات متواتر طریقے سے ثابت ہیں. بہت شکریہ. مختصر سے کلمات میں پیران پیر کی عظمت کو ہم سن رہے تھے.